جس نے دین میں کوئی ایسا کام کیا جس کے بارے میں ہمارا حکم ثابت نہیں. یعنی یہ ہم بتائیں گے, پیغمبر بتائیں گے کہ دین میں کیا چیز ہے. اس میں پہلا سوال ہی یہی ہونا چاہیے, یہ کوئی سوال نہیں ہے کہ چیز اچھی ہے, کام اچھا ہے, نہیں, یہ کہ یہ اللہ کے پیغمبر سے ثابت ہے یا نہیں ہے. فرمایا اگر ثابت نہیں ہے تو تم تو اس کو نیکی سمجھ کے کرو گے نا, اور اس میں حظ بھی اٹھاؤ گے, لیکن فہو رد, قیامت میں منہ پر مار دیا جائے گا, اللہ قبول ہی نہیں کرے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان عائشہ تقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. یہ مسند احمد کی روایت ہے, اس کا رقم ہے 26,191. ترجمہ ہے, سیدہ کہتی ہیں, یعنی سیدہ عائشہ ام المومنین, سیدہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دین میں کوئی ایسا کام کیا جس کے بارے میں ہمارا حکم ثابت نہیں ہے وہ رد کر دیا جائے گا. لیکن اللہ تعالیٰ کے حوالے سے تین ہی جرم ہیں, ایک شرک, دوسرے بدعت, اور تیسرے ارتداد, تین ہی. اس میں شرک سے لوگ بہت واقف بھی ہیں, بدعت کا لفظ بھی سنتے ہیں لیکن اس کی شناعت کی طرف بعض اوقات متوجہ نہیں ہوتے. تو یہاں جو روایتیں آ رہی ہیں ان میں بدعت زیر بحث ہے, یعنی دین میں کوئی نئی بات پیدا کر دینا. دین میں کوئی نئی بات پیدا کرنے کا معاملہ کیوں انسان کے لیے ترغیب کا باعث بن جاتا ہے؟ اس لیے کہ بظاہر وہ چیز اچھی نظر آ رہی ہوتی ہے. یعنی اگر کوئی آدمی آپ سے یہ کہے کہ بھائی اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں فرض کی ہیں, فجر کے وقت تو ابھی لوگ اٹھے بھی نہیں ہوتے کہ ہم نماز پڑھ لیتے ہیں, پھر ظہر کی نماز ہے, درمیان میں کافی وقت گزرتا ہے, تو آئیے مل کے ایک اور نماز نہ پڑھنا شروع کر دیں, تو بظاہر تو یہ لگے گا نا کہ یہ ایک اچھا کام ہے, نیکی کا کام ہے, خیر کا کام ہے. لیکن اس سے اللہ تعالیٰ نے جو اپنے دین کا توازن قائم کیا ہوتا ہے وہ مجروح ہو جاتا ہے. تو بڑی سختی کے ساتھ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا ہے کہ تمہیں اللہ نے جو عقل دی ہے اس کو دنیا میں استعمال کرو, نئی نئی چیزیں ایجاد کرو, نئے نئے اعمال پیدا کرو, نئے قوانین بناؤ, نئے ضابطے پیدا کرو, لیکن اللہ کا دین وہ پیغمبروں نے دیا ہے, اس میں نئی چیزیں پیدا کرنے کی زحمت تمہیں نہیں دی گئی, اس کو سمجھو اور اس پر عمل کرو. جتنی اللہ تعالیٰ نے انسان کو تکلیف دینا تھی, یہ عربی زبان میں تکلیف کا مطلب ہوتا ہے کسی کام کی ذمہ داری ڈالنا, جتنی دینی تھی وہ دے دی, اور اس سے زیادہ کوئی مطالبہ اب تمہیں نہیں کرنا. چنانچہ یہ خیال کر کے کہ یہ تو فتنے کا زمانہ ہے, کوئی 2-4 احکام میں ہم سختی پیدا نہ کر دیں, یا فلاں معاملے میں تو دیکھیے ہماری عقل یہ کہتی ہے کہ یہ بھی ہونا چاہیے, اسی طرح رسوم ہے, نئی سے نئی رسمیں, جیسے ہمارے ہاں لوگوں نے بہت سی رسمیں موت کی ادا کر دی ہیں. ہم جانتے ہیں کہ ہمارے دین میں نہ کوئی کل ہے, نہ کوئی چہلم ہے, نہ کوئی جمعرات ہے, نہ کوئی اس طرح کی چیزیں ہیں, نہ کوئی وظیفے ہیں, کوئی چیز نہیں ہے, بالکل خالی ہے اس سے, لیکن لوگ ایجاد کرتے چلے جاتے ہیں. اسی طریقے سے بعض دن ہیں, ان دنوں کی تقریبات منانا شروع ہو جاتی ہیں, تو پے در پے چیزیں پیدا ہوتی ہیں, اور انسان یہ خیال کرتا ہے کہ چیز تو اچھی ہے, یعنی اس سے بری کوئی بات تو نہیں ہے. اس کو رسول اللہ واضح کر رہے ہیں کہ نہیں, اس کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے میرے دین میں. یہ دین میں ایک توازن قائم کیا اللہ تعالیٰ نے, کتنی ذمہ داری ڈالنی ہے, کیا شرائط رکھنے ہیں, کیا حدود ہیں, کیا کام کرنے کا پابند کرنا ہے, بس یہ ختم ہو گیا وہاں پہ. جس دن اللہ کا پیغمبر دنیا سے رخصت ہو گیا, اس دین میں کسی کمی بیشی کا دروازہ بھی اس کے بعد بند ہو گیا. اس پر رسول اللہ تنبیہ کر رہے ہیں. قرآن نے اس کو اس طرح بیان کیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم, یہ پیغمبر اب دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں, آج میں نے دین کو پایۂ تکمیل تک پہنچا دیا ہے. مطلب یہ ہے کہ اب کوئی کمی نہیں ہے,
جو کوئی فقی اور کوئی فلسفی کوئی حکیم اور کوئی صوفی آ کے پوری کرنے کی کوشش کرے گا. انسان کو جتنی میری ہدایت کی ضرورت تھی میں نے وہ پوری کر کے دے دی ہے. تو اس طرح بیان کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس کے منفی پہلو کو نمایاں کیا. تو دیکھیے کیا فرمایا ہے, جس نے دین میں کوئی ایسا کام کیا جس کے بارے میں ہمارا حکم ثابت نہیں, یعنی یہ ہم بتائیں گے, پیغمبر بتائیں گے کہ دین میں کیا چیز ہے, اس میں پہلا سوال ہی یہی ہونا چاہیے. یہ کوئی سوال نہیں ہے کہ چیز اچھی ہے کام اچھا ہے, نہیں, یہ کہ یہ اللہ کے پیغمبر سے ثابت ہے یا نہیں ہے. فرمایا اگر ثابت نہیں ہے تو تم تو اس کو نیکی سمجھ کے کرو گے نا اور اس میں حظ بھی اٹھاؤ گے, لیکن فہو رد, قیامت میں منہ پر مار دیا جائے گا, اللہ قبول ہی نہیں کرے گا اس کو سرے سے. اس لیے یہ کوئی چیز نہیں ہے کہ اس طرح کے استدلال سے انسان متاثر ہو. جس طرح شرک ایک بڑا جرم ہے, بدعت بھی ایک بڑا جرم ہے. آگے رسول اللہ بتائیں گے, آگے جو روایتیں آ رہی ہیں, کہ صرف رد ہی نہیں کیا جائے گا, اس کے کچھ نتائج نکلیں گے. تم نے یہ جو کام کیا ہے, چنانچہ ہمیں اپنے جو جلیل القدر ائمہ ہیں ان کے ہاں اس طرح کی حساسیت نظر آتی ہے, تو بعض اوقات لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی. مثلاً یہ بتایا جاتا ہے کہ ایک جلیل القدر امام نے دیکھا کہ نماز پڑھانے کے بعد امام صاحب وہاں پہ تسبیحات کرنے بیٹھ گئے, تو انہوں نے کہا انگاروں پر بیٹھے ہوئے, یہ اللہ کے رسول کا طریقہ نہیں ہے. کسی نے تسبیح کرنی ہے تو وہ کر لے گا جا کے, اور تم نے کرنی ہے تو کرو اٹھ کے, لیکن یہاں نہیں بیٹھ سکتے. کسی نے اگر وہیں کھڑے کھڑے دو رکعت نماز کی نیت کر لیا تو کہا کہ گھروں کو قبرستان مت بناؤ, جاؤ وہاں جا کے نماز پڑھو. مسجدوں میں لوگوں کو تنگ نہیں ہونا چاہیے, وہاں فرض نماز پڑھنے کے لیے تم گئے ہو, نماز پڑھی گئی ہے, لوگوں کو پہلی صف میں جانا چاہیے. اگر وہاں پر اس طرح سے نوافل کی نیتیں شروع ہو گئیں تو لوگ بیٹھے رہیں گے, ان کے لیے نکلنا ناممکن ہو جائے گا. تو اس لیے جو اللہ کا قانون قاعدہ جو ضابطے بنا دیے گئے ہیں, بس وہ نماز میں دعا کا وقت نماز کے اندر ہے. تم اتحیات پر بیٹھتے ہو تشہد پر, تو وہاں پہ جو دعا کرنی ہے کرو, اردو میں کرو, انگریزی میں کرو, جس میں چاہو کرو, اس میں کوئی پابندی نہیں ہے, تم ہو, تمہارا پروردگار ہے. نماز کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کے بیٹھ جانا, یہ اللہ کے رسولوں کا طریقہ نہیں ہے. اللہ کے پیغمبروں نے اس طرح دعا صرف ان موقعوں پر کیا جب لوگوں نے کہیں کہا کہ بارش نہیں ہو رہی یا کوئی مسئلہ ہے تو دعا کر دیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, ساری کی ساری اچھی چیزیں, لیکن اس سے اصل میں لوگوں کے لیے بتدریج تنگی پیدا ہوتی ہے. چنانچہ دیکھ لیجئے کہ مارکیٹوں میں لوگ ہیں, دکان سے اٹھ کے گئے ہیں, نماز پڑھی ہے. اب یہ ہے کہ امام صاحب نے تو نماز پڑھانی ہے 3 منٹ اور دعا مانگنی ہے 1/2 گھنٹہ, وہ مانگیں گے تو پھر اٹھیں گے نا لوگ. تو اس طرح کی ہر چیز دین کے اس توازن کو بگاڑ دیتی ہے جو اللہ نے قائم کر رکھا ہوا ہے. چنانچہ بدعت ایک بڑا جرم ہے, اور آئندہ واضح ہو جائے گا کہ کس درجے کا جرم ہے. دین میں جب کوئی بات آپ کے سامنے آئے, کوئی بات کہی جائے کہ یہ کرنے کا اچھا کام ہے, اس چیز کو ضرور کرنا چاہیے, یا فلاں چیز نہیں کرنی چاہیے دینی لحاظ سے, تو پوچھئے کہ قرآن میں کہاں بیان ہوئی ہے, اللہ کے پیغمبر نے کہاں کہا ہے. اس میں نہ کسی صوفی کے لیے کوئی گنجائش ہے, نہ کسی فقی کے لیے. فرمایا جس نے دین میں کوئی ایسا کام کیا جس کے بارے میں ہمارا حکم ثابت نہیں ہے, وہ رد کر دیا جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.